السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے میں ہوں نمرہ کنور۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ کینیڈا میں ڈاکٹروں کی کیپٹل گین ٹیکس میں تبدیلی پر نظر ثانی کی درخواست مسترد۔ ٹروڈو نے کہا کہ ہم اس ملک کے سب سے کامیاب لوگوں سے کچھ اور کرنے کو کہہ رہے ہیں، بجٹ دولت مندوں سے تھوڑا سا زیادہ ادا کرنے کے لیے کہتا ہے۔ کینیڈا کو جنگل کی آگ کے ایک اور تباہ کن موسم کا خطرہ ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ خشک اور گرم موسم کی پیشن گوئی آگ لگنے کے امکانات کو بڑھا دیتی ہے۔ اپریل میں آگ لگنے کے معمول سے زیادہ امکانات ہیں۔ ملینیلز اور جینزی کا کینیڈین انتخابات میں اہم کردار۔ نوجوان ووٹرز کو لبھانے کے لیے حکومت کے بڑے منصوبے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ نئی نسل اگلے ووٹ کے نتائج کو تبدیل کر سکتی ہے۔ امریکی سینٹ کی اسرائیل کے لیے 26 ارب ڈالرز امدادی پیکج کی منظوری۔ اسرائیل یوکرین پیکج اور ٹک ٹاک پابندی بل کی منظوری دے دی۔ جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ یہ بل قوم اور دنیا کو محفوظ بنانے کے لیے اہم ہیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas, get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کچھ ڈاکٹروں کی طرف سے ان کی حکومت کے منصوبے کیپٹل گین ٹیکس میں اضافے پر نظر ثانی کرنے کے مطالبے کو مسترد کر رہے ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کچھ ڈاکٹروں کی طرف سے ان کی حکومت کے منصوبے کیپٹل گین ٹیکس میں اضافے پر نظر ثانی کرنے کے مطالبے کو مسترد کر رہے ہیں۔ ڈاکٹروں نے متنبہ کیا ہے کہ ٹیکس میں تبدیلی کینیڈا میں ڈاکٹرز کی بھرتی اور برقرار رکھنے کی کوششوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے اور صحت کی دیکھ بھال کے نظام کے استحکام کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ کینیڈا کو ڈاکٹروں کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق 6.5 ملین کینیڈین بنیادی دیکھ بھال تک رسائی کے بغیر ہیں، کیونکہ فیملی فزیشین بڑے پیمانے پر ریٹائر ہو رہے ہیں اور میڈیکل اسکول ان کی جگہ نئے رہائشیوں کو بھرتی کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ منگل کو سسکاٹون کے قریب وانسکیون ہیریٹیج پارک میں خطاب کرتے ہوئے ٹروڈو نے کہا کہ وفاقی بجٹ میں پیش کردہ ٹیکس میں اضافہ صرف دولت مندوں سے تھوڑا سا زیادہ ادا کرنے کے لیے کہتا ہے۔ ہم صرف یہ درست نہیں سمجھتے ہیں کہ ایک طالب علم یا ایک الیکٹریشین یا ایک استاد اپنی آمدنی کے 100% پر ٹیکس ادا کر رہا ہے، جبکہ دوسروں کو اکاؤنٹنٹ استعمال کرنے اور اس آمدنی کے صرف 50% پر ٹیکس ادا کرنے کے مواقع ہیں۔ کیپٹل گین ایک اثاثے کی قیمت، ایک کاٹیج، ایک سرمایہ کاری کی جائیداد، ایک اسٹاک یا ایک میوچل فنڈ اور اس کی کل فروغ کی قیمت کے درمیان فرق ہے۔ جسٹن ٹروڈو کا کہنا تھا کہ یہ اس حقیقت کے بارے میں ہے کہ لوگوں کو اس معیشت میں کامیاب ہونے کے لیے، ہر نسل میں ہمیں کامیاب ہونے کے لیے نوجوانوں کی ضرورت ہے۔ ہمیں ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو آنے والے سالوں میں گھر خرید سکیں۔ ہمیں نوجوانوں کی ضرورت ہے کہ وہ پر اعتماد ہوں۔ تو ہاں، ہم اس ملک کے کامیاب ترین لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کچھ اور کریں کہ ہر کوئی اس ملک کی کامیابی میں خود کو دیکھ سکے۔ ایک بیان میں وزیر خزانہ کرسٹیا فریلینڈ کے ترجمان نے کہا کہ وفاقی حکومت کیپٹل گین انکلوژن ریٹ کو تبدیل کر رہی ہے، کیونکہ یہ غیر منصفانہ ہے کہ ایک نرس ملٹی ملینئر سے زیادہ معمولی ٹیکس کی شرح ادا کرتی ہے۔ کینیڈین حکومت کا کہنا ہے کہ غیر معمولی طور پر گرم موسم سرما، وسیع خشک سالی کے حالات اور آنے والے مہینوں میں معمول سے زیادہ درجہ حرارت کی پیشن گوئی کی وجہ سے کینیڈا کو جنگل کی آگ کے ایک اور تباہ کن موسم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈین حکومت کا کہنا ہے کہ غیر معمولی طور پر گرم موسم سرما، وسیع خشک سالی کے حالات اور آنے والے مہینوں میں معمول سے زیادہ درجہ حرارت کی پیش گوئی کی وجہ سے کینیڈا کو جنگل کی آگ کے
ایک اور تباہ کن موسم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ وفاقی حکام نے ایک تکنیکی بریفنگ کے دوران کہا کہ اس موسم بہار اور موسم گرما میں زیادہ خشک گرم موسم متوقع ہے، جس سے ملک کے بیشتر حصے کو جنگل کی آگ لگنے کا زیادہ خطرہ ہے۔ جنوبی کیوبیک، مشرقی اونٹیریو اور مغربی کینیڈا سمیت کئی علاقوں میں اپریل میں آگ لگنے کے معمول سے زیادہ امکانات ہیں۔ خطرات مئی اور موسم گرما تک بڑھتے ہیں، اگرچہ حکام نے زور دیا کہ اس مدت کے دوران بارش کی سطح پر زیادہ انحصار کرتا ہے۔ ہنگامی تیاری کے وزیر ہرجیت سجن نے کہا، ہمارے سامنے آنے والے موسم گرما کی پیشن گوئی کرنا ناممکن ہے، لیکن جو بات واضح ہے وہ یہ ہے کہ جنگل کی آگ مستقبل میں کینیڈا کے لیے ایک اہم چیلنج کی نمائندگی کرے گی، کیونکہ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات مسلسل بڑھ رہے ہیں۔ پچھلے سال ریکارڈ پر کینیڈا کا جنگل کی آگ کا بدترین سیزن تھا، جس میں متعدد میٹرکس کی بنیاد پر بشمول کل رقبہ جلایا گیا تھا۔ حکام نے بتایا کہ پہلے ہی 70 سے زیادہ آگ جل رہی ہے، بنیادی طور پر شمالی برٹش کولمبیا، شمالی البرٹا اور شمال مغربی علاقوں میں۔ ان میں سے بہت سی ہولڈ اوور آگ ہیں جو پچھلے سیزن سے سلگ رہی ہیں۔ ہرجیت سجن نے کہا، ملک بھر میں گرمی اور خشکی کے ساتھ ہم توقع کر سکتے ہیں کہ جنگل کی آگ کا موسم جلد شروع ہوگا اور بعد میں ختم ہوگا اور ممکنہ طور پر زیادہ دھماکہ خیز ہوگا۔ خشک سالی کی موجودہ صورتحال کا حکومتی نقشہ ظاہر کرتا ہے کہ ملک کا بیشتر حصہ غیر معمولی طور پر خشک حالات کا سامنا کر رہا ہے۔ پچھلے سال کی جنگل کی آگ نے وسائل پر دباؤ ڈالا۔ مجموعی طور پر کینیڈا کے باہر سے 5,500 فائر فائٹرز آگ بجھانے میں مدد کے لیے لائے گئے۔ سائنس واضح ہے کہ اس کی بنیادی وجہ موسمیاتی تبدیلی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کینیڈا کے پاس دنیا میں سب سے زیادہ جامع آب و ہوا کے منصوبوں میں سے ایک ہے، اور کیوں ہم اس پر ہر روز آگے بڑھ رہے ہیں۔ وفاقی حکومت نے آئندہ بجٹ میں رضاکار فائر فائٹرز اور سرچ اینڈ ریسکیو رضاکاروں کے لیے دستیاب ٹیکس کریڈٹ میں اضافہ کرنے کے منصوبے کا بھی اعلان کیا، ایک تبدیلی جس کے لیے NDP نے زور دیا تھا۔ حکومت نے کہا کہ یہ اقدام دیہی برادریوں کو نشانہ بناتا ہے، جہاں فائر فائٹرز اکثر رضاکار ہوتے ہیں اور وہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے جنگل میں لگنے والی آگ کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ کینیڈین حکومت وفاقی بجٹ میں ایسے اقدامات کو فروغ دے رہی ہے جن کا تعلق نوجوان نسل سے ہے، لیکن گورننگ پارٹی کا بھی ملینیلز اور جینزی ووٹرز تک پہنچنے میں اپنا سیاسی مفاد ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈین حکومت وفاقی بجٹ میں ایسے اقدامات کو فروغ دے رہی ہے جن کا تعلق نوجوان نسل سے ہے، لیکن گورننگ پارٹی کا بھی ملینینز اور جینزی ووٹرز تک پہنچنے میں اپنا سیاسی مفاد ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ نوجوان ووٹرز کی سب سے بڑی تعداد کے ساتھ نشستیں گزشتہ انتخابات میں لبرل امیدواروں نے بھاری اکثریت سے حاصل کی تھیں، اور بہت سے ایسے اہم علاقوں میں ہیں جو اگلے ووٹ کے نتائج کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ ملینیلز کے سب سے زیادہ حصہ 2021 نشستوں میں سے 20 والی 15 جیتی تھیں، لیکن بہت میں لبرلز نے جیت کے صرف کم مارجن کے ساتھ بشمول البرٹا کی صرف 2 لبرل نشستوں میں سے ایک اگلے انتخابات میں پہلی بار ووٹ ڈالنے کے لیے زیادہ جرنلیز انتخابی میدان میں قریب سے مقابلہ کرنے والے نتائج کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ گزشتہ ہفتے پیش کیے گئے حکومت کے وفاقی بجٹ میں ملینیلز یا جین زیڈز کے 21 حوالہ جات کیے گئے، اور کرائے پر لینے والوں اور پہلی بار گھر خریدنے والوں کو بیبی بومرز اور بوڑھے ووٹروں کے زیر تسلط ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں ٹو ہولڈ حاصل کرنے میں مدد کے لیے اقدامات کی پیشکش کی گئی۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور ان کی کابینہ کے وزراء نے بار بار 2 آبادی والے گروہوں کا حوالہ دیا ہے جب وہ بجٹ کو فروغ دینے کے لیے ملک کا سفر کرتے ہیں۔ ٹروڈو نے سسکاٹون میں ایک تقریب میں کہا کہ بہت سے ملینیلز خاندانوں یا جرنل زیرز کے لیے گھر کی ملکیت کا خواہ مزید دور ہوتا جا رہا ہے، چاہے وہ کتنی ہی محنت کریں، خواہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ کیوں نہ ہوں۔ اس بجٹ کے ساتھ ہم نوجوانوں کے لیے انصاف واپس لا رہے ہیں۔ امریکی سینٹ نے بھی اسرائیل یوکرین پیکیج اور ٹک ٹاک پابندی بل کی منظوری دے دی۔ اس بل میں اسرائیل کے لیے 26 ارب ڈالرز بھی شامل ہیں، جبکہ تائیوان سمیت ایشیا پیسیفک کے لیے 8 ارب ڈالرز فراہم کیے جائیں گے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکی سینٹ نے بھی اسرائیل یوکرین پیکیج اور ٹک ٹاک پابندی بل کی منظوری دے دی۔ اس بل میں اسرائیل کے لیے 26 ارب ڈالرز بھی شامل ہیں، جبکہ تائیوان سمیت ایشیا پیسیفک کے لیے 8 ارب ڈالرز فراہم کیے جائیں گے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی سینٹ نے اسرائیل یوکرین اور تائیوان کے فوجی امداد کے لیے مجموعی طور پر 95 ارب ڈالرز کے امدادی پیکیج کی منظوری دے دی۔ بل کے حق میں 79 ووٹ جبکہ 18 اراکین نے مخالفت میں ووٹ دیے۔ جو بائیڈن نے بل کی منظوری کو سراہتے ہوئے کہا کہ یہ قوم اور دنیا کو محفوظ بنانے کے لیے اہم ہے۔ علاوہ ازیں امریکی سینٹ نے ٹک ٹاک کی زبردستی فروغ کا بل بھی پاس کر کے بائیڈن کو بھیج دیا۔ بل کے ذریعے ٹک ٹاک پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ اپنی چینی پیرنٹ کمپنی سے علیحدگی اختیار کرے۔ سوشل میڈیا کمپنی ٹک ٹاک نے اس پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ قانون سازی
170 ملین امریکیوں کی آزادی اظہار کے حقوق کو پامال کرے گی۔ واضح رہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن آج ان دنوں قوانین پر دستخط کریں گے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔